अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाज़िया मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं नाज़िया मुस्तफ़ा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उसको मतनाज़ा बनाया जा रहा है, उसके लिए कोशिशें भी की जा रही हैं और कुछ इस तरह की अफवाहें भी जो हैं वो गर्म हैं कि शायद 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होंगे, बल्कि इसी केयर टेकर सेटअप को जो है वो इसी को कंटिन्यू रहना चाहिए। इसके ऊपर बहुत से कॉलम्स भी लिखवाए जा रहे हैं और बहुत से टीवी प्रोग्राम्स भी किए जा रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि इस सब चीज़ों का फ़ायदा कौन सी पार्टी को होने जा रहा है। क्या नून लीग को इससे कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा? क्या एस्टैब्लिशमेंट भी ये चाहती है कि इलेक्शंस जो हैं वो डिले हो जाएँ या इसी सेटअप को कंटिन्यू किया जाए? और अगर एस्टैब्लिशमेंट इसमें शामिल नहीं है तो फिर ये कौन-सा गिरोह है, कौन-सा ग्रुप है जो कि इतना एक्टिवली जो है मीडिया में हर सतह पर हमें चीज़ें नज़र आ रही हैं। आप प्रोग्राम्स उठा के देख लें, आप न्यूज़पेपर का कंटेंट देख लीजिए, आपको हर तरफ यही नज़र आ रहा है कि इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं होंगे, क्योंकि अब उस क्यों के बाद जो चीज़ सामने आती है वो ये है कि जी देखिए, जो हमारी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है पहले इतनी नहीं थी जितनी चीज़ें अब बेहतर हो रही हैं। बात की जा रही है कि दूसरे जो ब्रदर ममालिक हैं हमारे, उनके साथ कुछ एमओयू जो हैं वो साइन हो रहे हैं। एमओयू साइन होने का मतलब आप लोग समझते ही हैं कि एक जो बात हमारा उनसे मामला, एक जो बात तय की गई होती है उसकी याद दहानी के लिए कि हाँ जी ये चीज़ हमारे दरमियान तय पाई, उसको याद दहानी के लिए वो फिर से उस पे साइन किया जाता है। लेकिन ये एक अलग डिबेट है कि क्या केयर टेकर सेटअप में ये मुमकिन है कि जो एमओयू साइन होते हैं उसके बाद उसको अमली जमा पहनाने के लिए किसी मुंतखब हुकूमत की ज़रूरत नहीं होती। और उसके साथ-साथ हम इस बात पर भी इसका भी जायज़ा लेंगे कि आखिर ये चीज़ें जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि इस पर कोई बात नहीं होगी, इसमें कोई अबहाम नहीं है कि 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होंगे, तो फिर ऐसा क्यों करवाया जा रहा है? सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि क्या जो आम बंदे के ज़हन में भी ये बात आती है कि क्या एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती है कि ये इलेक्शन ना हो? क्योंकि आम तासुर यही है कि जब केयर टेकर सेटअप बना तो जो नाम सामने आए, खास तौर पे अगर हम वफाक की बात करें और हम पंजाब हुकूमत की बात करें, मोहसिन नकवी साहब की बात करें या काकड़ साहब की बात करें कि ये नाम कहाँ से आए और किन्होंने इनको नामजद किया, तो इसमें सबको ही इस चीज़ का पता है कि ये नाम कहाँ से है। तो फिर इसके साथ इस चीज़ को भी लिंक कर दिया जाता है कि शायद अगर ये बात अब हो रही है कि जो इलेक्शन है वो 8 फरवरी को नहीं होंगे, तो शायद ये बात कहीं उस तरफ से ही आ रही है जिस तरफ से इनके नाम आए थे कि इलेक्शन को जो है वो मुलतवी कर दिया जाए। लेकिन जिस तरह से मामला चल रहे हैं, कहीं से ये नहीं लगता कि एस्टैब्लिशमेंट की भी इसमें मर्ज़ी है कि इलेक्शन जो है वो मुलतवी हो जाएँ। अब पंजाब हुकूमत को लेकर और अगर हम वफाक की बात करें, इन दोनों हुकूमतों में हमें ऐसे लग रहा है कि जैसे बाकायदा एक पूरी प्लानिंग के तहत कुछ इसमें लोग हैं, जो 4 से 5 लोग, ज़राए का यही कहना है कि जो इसमें इन्वॉल्व हैं और वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मीडिया में ये चीज़ को डिस्कस किया जाए। इसके ऊपर कॉलम भी एक मशहूर कॉलम निगार हैं जिन्होंने अपने कॉलम में इस चीज़ का ज़िक्र किया था कि अगर इलेक्शन 8 फरवरी को नहीं होते तो ये चीज़ शायद अवाम के फ़ायदे में जाएगी। अभी इस पर भी बहुत सारी डिबेट हो रही है कि अवाम के फ़ायदे में ये चीज़ किस तरह से जाएगी और लाहौर में अगर देखा जाए तो जो पंजाब हुकूमत है ख़ास तौर पर, उनके कहीं से भी ये नहीं लगता कि वो एक केयर टेकर सेटअप चला रहे हैं। उनके कि हर रोज़ हम देख रहे हैं कि वो कहीं न कहीं एंगेज होते हैं, किसी चीज़ का इफ्तिताह कर रहे होते हैं, जबकि कई बार उनको अदालत ने भी ये कहा है कि आप ये किस कैपेसिटी में जो है वो इफ्तिताह करते हैं। और इधर से अगर आप वज़ीर-ए-आज़म साहब को देख लें तो इनका भी कहीं से नहीं लगता कि जो है ये केयर टेकर सेटअप चला रहे हैं। और लगता ऐसे है कि जैसे पंजाब और वफाक में ये चीज़ बाहमी मशवरे के साथ ये चीज़ों को लेके चला जा रहा है और इस बात की जो है इस बात को बहुत एक स्ट्रांगली जो है कन्विंस करने की कोशिश की जा रही है एस्टैब्लिशमेंट को भी कि देखिए हमने ये वाले मामला जो हैं ये ठीक कर लिए हैं, मीशत को देख लिए बेहतर हो गई है, हमारे जी एमओयू साइन हो रहे हैं और डॉलर की कीमत जो है वो नीचे आ रही है, महंगाई कंट्रोल हो रही है, जो कि सिर्फ ऊपरी सतह तक हमें कंट्रोल होती नजर आ रही है, जो कि आम आदमी की जो कुव्वत खरीद है अभी भी वो वैसी की वैसी है, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, चीज़ों की जो कीमतें अभी भी वैसी ही हैं। और अगर बात कर लीजिए स्टॉक मार्केट की बात देख लें, वो रिकॉर्ड सतह पर पहुँच गई है। तो ये सब चीज़ें बयान करके एस्टैब्लिशमेंट को ये चीज़ बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कि अगर अभी आप 4-6 महीने इलेक्शन को जो है डिले करते हैं तो इससे आम आदमी को बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि इन चीज़ों की कंटिन्यूटी रहेगी, ये दलील पेश की जा रही है। और इसके साथ मैंने बात की कि इस चीज़ का सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा?
اوبیسلی اس چیز کا فائدہ اگر دیکھا جائے تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں ہی انہی لوگوں کو ہے جو ابھی منتخب تو نہیں ہوئے، جن کو نامزد کیا گیا ہے انہی کو ہی ہے، کیونکہ اگر یہ رائے بنائی جا رہی کہ شاید اس کا فائدہ نون لیگ کو ہو رہا ہے، تو نون لیگ کو تو کس طرح سے فائدہ ہو سکتا ہے کہ اگر نون لیگ نے کوئی فائدے میں یہ چیز ہوتی ہے کہ الیکشن ڈیلے ہونے چاہیے، تو میاں صاحب جیسا کہ میں پہلے بھی ولاگس میں کہہ رہی ہوں کہ میاں صاحب کو پھر یہاں پہ آنے کی کیا ضرورت تھی؟ نہ تو وہ مری کی برف باری دیکھنے آئے، نہ ہی وہ یہاں پہ سری پائے کھانے کے لیے آئے لاہور میں، یقیناً وہ الیکشن کے لیے ہی آئے ہیں۔ پھر اگر یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی وہ کسی سیٹلمنٹ کے تحت آ رہے ہیں، اگر سیٹلمنٹ کے تحت وہ آ رہے ہیں تو پھر یہ بات اب کس طرح سے اسٹیبلش کی جا رہی ہے کہ ابھی جو الیکشن ہے وہ ملتوی ہونے جا رہے ہیں یا ان میں ڈیلے آئے گا اور اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے، تو اگر معاملات طے ہیں تو پھر اس کا تو مطلب یہ ہے کہ الیکشن ہر صورت میں ہوں گے۔ تو لہٰذا یہ بات پھر دو الگ الگ باتیں ہیں کہ کیا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ چاہتی ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو، یا پھر یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر پنجاب میں اور وفاق میں ہی زیادہ ہلچل مچی ہوئی ہے کہ اسی چیزوں کو ایکسٹینڈ کیا جائے۔ جبکہ اس معاملے کے اوپر سپریم کورٹ کی واضح ہدایت ہے کہ اس پر کوئی جو ہے وہ ڈسکس نہیں کرے گا میڈیا میں اس چیز کو، یعنی کہ اگر کسی نے ڈسکس کرنا تو گھر میں جا کے اپنی بیوی کے ساتھ اس کو بیٹھ کے ڈسکس کرے، میڈیا میں اس کو ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جبکہ ابھی اس چیز کو دیکھیں کہ کس طرح سے میڈیا پہ یہ پروگرامز ہو رہے ہیں، اوپنلی چیز ڈسکس کی جا رہی ہے، تو چیف جسٹس صاحب کو تو اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے۔ تو کیا پھر یہ لوگ اس چیز کی خلاف ورزی نہیں کر رہے کہ جو عدالت نے ایک حکم جاری کیا ہے کہ الیکشن ہر صورت میں 8 فروری کو ہی ہوں گے؟ ابھی اس میں جو زیادہ کردار ادا کر سکتی ہے یقیناً وہ سپریم کورٹ ہی ہے، وہ عدلیہ ہی ہے، کیونکہ انہوں نے جب ان کی موجودگی میں یہ بات طے ہو گئی، جب انہوں نے یہ کہا کہ الیکشن کی ڈیٹ جو ہے ان کی طرف سے آئی، تو پھر اس میں دوسری کوئی دو رائے ہونی نہیں چاہیے۔ الیکشن جو ہیں وہ بر وقت ہوں گے، 8 فروری کو ہی ہوں گے، اور اگر اس میں پھر کوئی اس طرح کی چیز جو ہے وہ شامل ہوتی ہے تو پھر بہت بڑا سوالیہ نشان جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر بھی آئے گا، خاص طور پہ اگر ہم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بات کریں، جس طرح سے وہ معاملات کو لے کے چل رہے ہیں، اول تو وہ اس چیز کو ہونے نہیں دیں گے، اگر یہ چیز ہوتی بھی ہے تو پھر یہ کوئی بہت بڑا ہی ایڈونچر ہوگا جس میں پھر بہت سی جو افواہیں ہیں یقیناً پھر وہ حقیقت کا روح بن کے سامنے آ جائیں گی کہ کسی پلاننگ کے تحت ہی جو الیکشن ہے وہ ان کو رکوایا جا رہا ہے یا ان کو ڈیلے کروایا جا رہا ہے۔ باقی رہ کی بات ایم او یوز کی، ایم او یوز تو سائن ہوتے رہتے ہیں، اس میں کوئی ایسی بڑی کوئی پیش رفت نہیں ہے کہ جی ہمارے ایم او یوز سائن ہو گئے، لیکن اگر ہم اپنے ملک کے نظام کو چلانے کی بات کریں تو یہ بہت بڑا ایک منچال آ جائے گا، کیونکہ سینٹ آگے اس طرح سے نہیں جو ہے بڑھ سکے گا، یہی صدر جو ہے انہی کو کنٹینیو کرنا پڑے گا، تو معاملات کس طرح سے آگے بڑھیں گے؟ یہ سارا نظام تو رک جائے گا۔ کیا ملک کو چلانے کے لیے صرف دوسرے ممالک کے ساتھ کہ جی ہم نے انویسٹمنٹ لے کے آ رہے ہیں، یا دوسرا ملک جی ہمیں آسان شرائط پہ قرضے دے رہا ہے، یا ہمارا یہ چیز ہے کہ صرف اسی چیز پر ہی ملک چلے گا؟ جو ملک کے باقی معاملات ہیں وہ کس طرح سے چلیں گے؟ تو لہٰذا یہ ملک کے لیے قطعاً بھی بہتر نہیں ہوگا کہ اگر الیکشن کو ڈیلے کروایا جاتا ہے، جو کہ نگراں حکومت کی ذمہ داری ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی وہی جو ہے وہ ذمہ داری کو پورا کرے۔ وہی والی بات ہے، جب کرسی کسی کے پاس آ جاتی ہے تو کسی کا چھوڑنے کو دل نہیں کرتا، اسی لیے بہتر یہی ہے، اور پہلے بھی یہ چیزیں کچھ میڈیا میں آ بھی چکے ہیں اور پارٹیز اس بارے میں سوچ بھی رہی ہیں کہ یہ جو نگراں حکومت والا سین ہے تو اس کو ختم ہونا چاہیے، اور ایک جو نیب والا قانون ہے اس پر تو مسلم لیگ نواز بھی کہہ چکی ہے، اور دوسری پارٹیز کا اس پہ یہی موقف ہے کہ اس نیب کے ادارے کو جو ہے وہ ختم ہی کر دینا چاہیے، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ سب جماعتیں کس طرح سے جو ہیں وہ اس بات پہ ایگری ہو سکتی ہیں کہ جی الیکشن نہ ہو یا اسی نگراں سیٹ اپ کو جو ہے وہ کیری آن کیا جائے؟ میرا نہیں خیال کہ کوئی اگر اس طرح کا کچھ کرنے کا سوچا بھی جاتا ہے تو پہلے تو عدلیہ اس چیز کو روکے گی، وہ اس طرح سے نہیں ہونے دے گی۔ دوسرا یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جس میں دو بڑی سیاسی جماعتیں اگر ہم بات کریں، پاکستان مسلم لیگ نواز کی بات کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کر لیں، اور تیسرے نمبر پہ پی ٹی آئی آ جاتی ہے، خیر ان کے معاملات ابھی تھوڑے ڈیفرنٹ چل رہے ہیں۔ اگر ہم ان کی بات کریں تو کوئی بھی حکومت پارٹی جو ہے وہ یہ نہیں چاہے گی کہ الیکشن ڈیلے ہوں، تو لہٰذا یہ جو ایک پروپیگنڈا بنایا جا رہا ہے، جو ایک افواہیں اس طرح کی گرم ہے، یہ بہت جلدی چیزیں جو ہیں یہ ختم ہو جائیں گی، اور کیونکہ اس ملک کے لیے بھی یہی بہتر ہے، اس ملک کے عوام کے لیے بھی یہی بہتر ہے۔ اگر کچھ ایسا ویسا ہوا یا کرنے کی کوشش کی جائے تو اس ملک کے ساتھ یہ بہت بڑا کھلواڑ ہوگا، اور اس ملک کو پھر دوبارہ اپنے پاؤں پہ آنے پہ بہت ٹائم لگے گا۔ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیا کریں، کامنٹ میں بتایا کریں کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں جس ٹاپک پر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔